जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलॉग में सिर्फ एक मौजू पर बात होगी और वो मौजू कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं है, कोई अभी हुई हुई खबर नहीं है, कोई ताज़ा वाक़या नहीं है, कोई सानहा नहीं है, कोई खुशखबरी नहीं है। सिर्फ एक अंदाज़ा है, तज्जिया है, तखमीना है और एक तज्जिया है जिसके बारे में बात करना बहुत अरसे से ज़रूरी थी। हम बहुत अरसे तक, मैं नहीं और मैं पूरी इस सारे समाज की, इस सारे मुल्क की, इस सारे माशरे की बात कर रहा हूँ। हम सारे बहुत खुश चुप रहे और किसी ने कोई लफ्ज़ बोला नहीं। जो कुछ होता रहा हम उसको बड़े सुकून के साथ बर्दाश्त करते रहे। इसके जवाब में हमें कुछ करना चाहिए था, वो हमने कुछ नहीं किया। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में बात होनी चाहिए थी, इनके बारे में रद्द अमल होना चाहिए था या अमल होना चाहिए था उनके ऊपर। सिर्फ आज के वीलॉग का सिर्फ एक मकसद है, वो है कि क्या पाकिस्तान एक बेबस, लाचार और पैरालाइज्ड किस्म की कौम है, पैरालाइज्ड किस्म का मुल्क है, या हमारे अंदर बड़ा दमखम है? इस हवाले से बात करेंगे और आपसे दरख्वास्त है कि ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर खबर जो है आपको फौरी तौर पर मिलती रहे। देखिए कुछ वाक़यात ऐसे हुए हैं जिससे पाकिस्तान का तसव्वुर, पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बदल रहा है। एक वाक़या नहीं है, समाजी सतह पर, सियासी सतह पर, बैनुल-अक़वामी सतह पर हमारा तशख़्ख़ुस और तसव्वुर तब्दील हो रहा है। कैसे? हमने एक ज़माने में तस्लीम कर लिया था कि भारत खित्ते की बहुत बड़ी ताकत है। हमने ये भी तस्लीम कर लिया था कि भारत के अमेरिका से बड़े गहरे ताल्लुकात हैं और भारत और अमेरिका के दरमियान तो हवा भी नहीं गुजरती और इन ताल्लुकात में हम दरार नहीं डाल सकते। हमने ये भी तस्लीम कर लिया था कि चीन के साथ हमारे बहुत बेहतर ताल्लुकात हैं, लेकिन चीन के जो तजारती राब्ते हैं वो भारत के साथ बहुत ज़्यादा हैं। तो ऐसे नहीं हो सकता कि हमारी फरमाइश पर चीन उनसे राब्ते क़ता कर ले, ये नहीं हो सकता। अच्छा, ये इंटरनेशनल सिचुएशन की बात थी और हमने ना एक तरह से एक्सेप्ट कर लिया था। तजियाकार भी ये बात करते थे कि भारत बहरहाल बहुत बड़ी इकॉनमी है, भारत बहुत बड़ा मुल्क है, उनका डिफेंस बहुत बड़ा बजट है। फिर एक वाक़या हुआ जिसे हम बनियानुल मरसूस कहते हैं। और अच्छा, ये जो वीलॉग है ना, ये सिर्फ उस जंग तक या हमारे सिफारती ताल्लुकात तक महदूद नहीं है। इसमें कुछ समाजी मौज़ूआत पर भी बात आएगी जिसमें हम बेबसी का इजहार करते रहे। अच्छा, भारत के साथ जंग हुई, 3-4 दिन की जंग थी। उसके अंदर भारत को हमने बड़ा सबक सिखाया। अच्छा, फिर हमारी आंखें खुली कि अगर दुश्मन को हम रद्द अमल दिखाएंगे तो दुनिया हमें मुख्तलिफ नज़र से देखने लग जाएगी, दुश्मन भी हमसे मोहतात हो जाएगा। वरना तो हम यही सुनते थे कि भारत का मीडिया, भारत का सोशल मीडिया, भारत की क्रिकेट काउंसिल, हर चीज़ हमारे सर पर चढ़ी हुई थी। वो एक जंग हुई, भारत को शिकस्त हुई और उसके बाद दुनिया का नज़रिया ना सिर्फ पाकिस्तान के बारे में बदल गया बल्कि इंडिया के बारे में बदल गया। तो साबित ये हुआ कि जब हमने रद्द अमल दिखाया तो उसके नतीजे में हमने इज्जत पाई, अपने ऊपर मजालिम होने के खिलाफ आवाज़ उठाई और ताकत के साथ आवाज़ उठाई। सिर्फ करारदादें नहीं पास की यूनाइटेड नेशंस में, सिर्फ सेमिनार नहीं किए, हमने फिजिकल रद्द अमल दिखाया, मिलिट्री टर्म्स में भारत को जवाब दिया और उसका नतीजा आपने सबको देख लिया। अब कोई शख्स, अमेरिका हो, चीन हो, ये बात नहीं कहता कि भाई ये जो है ना पाकिस्तान एक बड़ी बेबस कौम है और खित्ते का चौधरी भारत है। अब सबको पता है कि इस खित्ते का चौधरी कौन है, इस खित्ते का चैंपियन है। ये एक छोटी सी मिसाल कि जब आप अपना रद्द अमल दिखाते हैं तो नताइज क्या निकलते हैं। एक और वाक़े की तरफ भी तवज्जो दिलाते हैं। हमारे यहाँ दहशत गर्दी के वाक़यात इंतहाई आम बात है। मतलब हम शहरों में, इस्लामाबाद में रहने वाले, लाहौर कराची में रहने वाले लोग हर दूसरे दिन कोई बम फटने, कोई खुदकुश बमबार के हवाले से खबर सुनते हैं। आज सिक्योरिटी एहलकार इतने हलाक हो गए, इतने ने जाम शहादत नोश किया, आज जाफ़र एक्सप्रेस को अगवा कर लिया गया, आज बसों से उतार के शनाख्ती कार्ड देख के लोगों को कत्ल कर दिया गया, आज जो है भरे बाज़ार के अंदर, मस्जिद के अंदर ये वाक़या हो गया जिसमें इतने लोग हलाक हो गए। ये बदकिस्मती से हमने इन सारे वाक़यात को एक्सेप्ट कर लिया और फिर हमने
اس کے بارے میں یہ سوچنا شروع کر دیا کہ ہمارے پاس اس کا کوئی جواب ہے ہی نہیں، ہم اس صورتحال کو تبدیل کر ہی نہیں سکتے، ہمارے بس میں کچھ نہیں ہے، ہم بے بس ہیں، لاچار ہیں۔ افغانستان سب کو پتا تھا یہ دہشت گرد کہاں سے آتے ہیں، ٹی ٹی پہ کہاں کی کو سپورٹ کون کر رہا ہے، افغانستان میں کیا ہو رہا ہے، انڈیا اس کی بیکنگ سے کر رہا ہے۔ یہ کوئی اچانک انکشافات نہیں ہوئے، یہ بہت عرصے سے سب کو پتا تھا، لیکن جو دہشت گردی کی وجہ سے جو مظالم ہم پر ہو رہے تھے، ہم نے اس کو برداشت کرنا سیکھ لیا تھا، جواب نہ دینا سیکھ لیا تھا۔ لیکن ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ ہم نے پہلی دفعہ اتنی قوت کے ساتھ افغانیوں کو جواب دیا، افغان کی عبوری حکومت کو، دہشت گردوں کو، اور وہاں جا کر سٹرائک کی، ان کے بڑے بڑے سرغنے پھڑکا دیے اور انہیں بتا دیا کہ آپ لوگ کچھ بھی نہیں ہیں، پاکستان کی ملٹری قوت کے مقابلے میں آپ لوگوں کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے، ہم جب چاہیں آپ کو اڑا دیں گے، تو آئندہ کبھی آپ کے علاقے سے، آپ کے ملک سے یہاں پر دہشت گردی نہیں ہونی چاہیے، ہوگی تو پھر ہم ریئیکٹ کریں گے، اور پھر جو ہمارا ریئیکشن ہے اس میں اچھا یہ ایک واقعہ ہوا، اس کے بعد سے افغان عبوری حکومت کا رویہ تبدیل ہو گیا، اس کے بعد سے وہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آ گئے، کبھی دوحہ میں بیٹھتے ہیں، کبھی آج جو ہے وہ ترکیہ میں بیٹھ رہے ہیں، لیکن ان کو ایک بات کا اندازہ ہو گیا کہ یہ ایک طاقتور قوم ہے، یہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے، اور اگر ہم نے ان کے ساتھ زیادہ چیرہ دستیاں کی تو پھر یہ اس کا جواب دے دیں گے۔ اسی طرح بات افغان مہاجرین ہمارے ہاں آ کر بس کے ماضی کی غلطیاں تھیں اس پہ بات کریں گے کبھی، بس کے اب ہم نے سوچا کہ اب تو یہ ہمارے معاش کا، معاشرت کا، سماج کا حصہ بن گئے، ان کا تو کوئی حل نہیں ہے، پھر ہم بے بسی والی سوچ لے کے آ گئے۔ لیکن پھر حکومت وقت نے فیصلہ، میں حکومت وقت کو پریز کرنے کی کوشش نہیں کر رہا، میں پاکستان کو ایز اے اسٹیٹ پاکستان کے رد عمل کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم ان کو نکالیں گے، یہی ہیں بغیر کاغذوں کے رہتے ہیں، یہی ہے دہشت گردی میں ملوث ہیں، یہی ہیں جو جرائم کی ابتدا ان کی وجہ سے ہوتی ہے، یہ سارے معاملات ان کی وجہ سے خراب ہوتے ہیں، تو ان کو نکالنا چاہیے۔ تو وہ جو ہماری سوچ تھی کہ یہ کبھی بھی نکال سکیں گے، یہ اب ہمارے معاشرے کا حصہ بن گئے ہیں، ہم ان کو دور نہیں کر سکیں گے، یہ ان کی تو شادیاں یہاں پہ ہو گئی ہیں، شناختی کارڈ بن گئے ہیں، زمینیں خرید لی ہیں، دکانیں خرید لی ہیں، ان کو ہم کیسے نکال سکتے ہیں؟ پھر اسٹیٹ حرکت میں آئی، اور اسٹیٹ نے فیصلہ کیا کہ بس انف از انف، اور ان کو فارغ کر کے واپس بھیج دیا گیا۔ بہت کم رہ گئے ہیں، ان کے کاروبار بند کر دیے، کیونکہ یہ اسٹیٹ کا فیصلہ تھا، اسٹیٹ کو یہ فیصلہ پہلے کر لینا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے نہیں کیا، لیکن جب کیا تو اسٹیٹ سے زیادہ طاقتور چیز کوئی نہیں ہوتی، وہ امپلیمنٹ کروا لیا اسٹیٹ نے۔ ایک اور آخری بات اس ضمن میں، کیا ہم بے بس لاچار لوگ ہیں، لاچار قوم ہیں؟ اس حوالے سے اگر رد عمل دکھائیں گے تو اس طریقے سے پھر لاچار نہیں ہیں، اگر ظلم کو برداشت کرتے رہیں گے تو پھر بے بس اور لاچار ہیں۔ دیکھیے پنجاب میں، سارے پاکستان میں عورتوں کے ساتھ ہم اچھا سلوک نہیں کرتے، لیکن جو سیکشول ہیراسمنٹ ہے، سڑکوں پہ جو واقعات ہوتے تھے، کسی نے کسی خاتون کو چھیڑ دیا، کسی نے کوئی اس طرح کی حرکت کر دی، یہ بہت زیادہ واقع، بچیوں کے ساتھ لوگ زیادتی کرتے تھے، اور اس کے مناظر بہت زیادہ ہم نے دیکھے، اور سب کی بچیاں بہنیں ہیں، سب اس سے خوف زدہ بھی ہوتے تھے، لیکن اب ہماری سوچ یہ تھی کہ اب یہ لوگ ہیں، ان مجرموں کو کون پکڑے یار، پولیس بھی ملی ہوتی ہے، سب کچھ، تو ہم اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتے، ہماری بچیاں بیٹیاں نہتی ہیں، ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، ماں باپ بھی بیچارے دعا کر کے امام ضامن باندھ کے انہیں بھیج دیتے ہیں، لیکن کر تو کچھ نہیں سکتے۔ پھر پنجاب حکومت کا فیصلہ آیا، مریم نواز ایک خاتون وزیر اعلیٰ، انہوں نے پہلی بات یہ کر دی، خواتین کے ساتھ زیادتی پر کوئی کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا۔ بے تحاشا ویڈیوز ہم نے دیکھی کہ خواتین، بچیوں کو کچھ لوگ جو مریضانہ ذہنیت کے تھے، کرمنل، وہ چھیڑ رہے ہیں، فزیکلی ٹچ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ایک خبر آنا شروع ہوئی کہ ان کے نیفے میں پستول چل گئی، اور پورے پنجاب میں، پاکستان میں اس طرح کے مریضانہ ذہن کے لوگوں کے اندر اب یہ خوف پیدا ہو رہا ہے کہ اگر یہ اس طرح کی ہم نے حرکت کی، اس طرح کے جرم کے مرتکب ہوئے، تو پھر ہمارے نیفے میں پستول چل جائے گا، پولیس پھر انتقام لے گی،
اور سارے ریاست اس میں چپ چاپ اس کے ساتھ شامل ہوگی. جن لوگوں کی بچیاں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، وہ سارے لوگ اس پر دل ہی دل میں خوش ہیں. حالانکہ یہ ماورائے آئین ہو رہا ہے، ماورائے قانون ہو رہا ہے، لیکن ساری قوم اس پہ خوش ہے کہ جو اس طرح کے مجرمان ہیں ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرنا چاہیے. اس ویلاگ کا صرف ایک مقصد تھا کہ آپ قوم بحیثیت قوم اپنے اوپر زیادتی کے خلاف رد عمل دکھائیں گے، وہ سماجی طور پہ ہو، معاشی طور پہ ہو، سیاسی طور پہ ہو، سفارتی طور پر ہو. اپنے حقوق کا خود دفاع کریں گے، دنیا آپ کی عزت کرے گی. اگر بے بسی اور لاچاری کی تصویر بنے رہیں گے تو دنیا آپ کی عزت نہیں کرے گی اور نہ ہی آپ ان مشکلات سے نکل سکیں گے. چھوٹا سا میسج تھا، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.